पंडित जवाहरलाल नेहरू जब वजीर आज़म बन करके आए, देश जब आज़ाद हो गया, आज़ादी का परवाना हाथ में मिला, तो उन्होंने पटना का कस्ब किया था। पटना, और पटना आकर के उन्होंने, आप पश्चिम दरवाज़ा जाएंगे, सादिकपुर का नाम बहुत सुना होगा, वहाँ गए और मौलाना अब्दुल खबीर साहब जो आपके आबाओ अजदाद के सही माने में नुमाइंदा थे, और यहाँ से लेकर के बंगाला की सरजमीन से लेकर के सरहद तक जो इस वक्त पाकिस्तान में अफ़गानिस्तान का आखिरी सिरा है, वहाँ उन्होंने अपनी आज़ादी की जंग लड़ने के लिए वहाँ एक मरकज़ बनाया था। और आपका ये धुलियान जो है ये एक बड़ा मरकज़ था, और सबसे ज़्यादा माल और इंसान यहीं से फराहम किए जाते थे। आप नेपाल में तराई पकड़े हुए चले जाएं, आप दूर तक काठमांडू से आप झंडे नगर यूपी से होता हुआ और उत्तराखंड से आगे बढ़ेंगे तो ये एक पट्टी है जहां आपको सलफी मिल जाएंगे, अहले हदीस मिल जाएंगे। ये सब आपके रास्ते बनाए हुए थे। ये शेर शाह सूरी ने जो रास्ता बनाया और जो आपको इस मुल्क को एक गिफ्ट दिया था, और लेकिन वो रास्ता जो बहुत संगलाख था, पहाड़ियों से गुजरता था, नाले और नदियों से होकर के किस किस तरीके से इसका पार करना, उसकी खौफनाक लहरें जब चलती थी, पहाड़ी झरनों की, आज गांव के गांव बस जा रहे हैं, उन रेलों को पार करते हुए आपके आबाओ अजदाद ने सफ़र किया था। अब जानते हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू इन सारी तारीख को जानते थे। बड़ा अफसोस का मकाम है कि आप नहीं जानते, अपने ख़ानदान की तारीख नहीं जानते, अपने आबाओ अजदाद की तारीख नहीं जानते, लेकिन दुनिया जानती है। डॉक्टर ताराचंद ने मोटी किताब लिखी आपके सिलसिले में, W हंटर ने मोटी किताब लिखी, और बहुत ज़माना पहले, 100 साल पहले इन लोगों ने ये किताबें लिखी हैं। आज कोई जानने वाला, कोई पढ़ने वाला नहीं है। पत्ता पत्ता, बूटा बूटा, हाल हमारा जाने है, जाने न जाने, गुल ही न जाने, बाग तो सारा जाने है, सारी दुनिया जानती है। नज़रतुल उलमा लखनऊ कुछ दिनों पहले मैं गया था, 10-12 साल पहले, तो बैठने से पहले ही वहाँ एक मौलाना कहने लगे, मौलाना वाज़ेह रशीद नदवी, कि ये 3 जिल्दों में जो शर्मा जी की किताब आई है मौलाना, ये सब आपकी तारीख है। और मैंने कहा कि आपने भुला दिया, आपकी तारीख कह रहे हैं, अगर ये तारीख हमारी है तो आपकी भी ये तारीख है। सर सैयद अहमद शहीद को हमने कभी तफरीक नहीं बरती, हमने कभी भेदभाव नहीं लिया। हम मुसलमानों में क्या भेदभाव करते, हमने तो डॉक्टर ताराचंद को, हमने तो राजा रंजीत सिंह को भी खत लिखा, लेकिन एक बड़ी गलतफहमी फैलाई गई है कि मुसलमानों की जंग अंदरूनी थी। यहाँ अहले हदीसों ने तहरीक शहीदैन की जो लड़ाई लड़ी थी, लोगों ने उलझाने की कोशिश की है, और उसमें से बाज़ मुसलमानों की तहरीरों से गलतफहमियाँ पैदा हुई हैं। मैं आपसे ये अर्ज़ करूँ कि उन्होंने कहा कि ये वहाबी तहरीक का खुलासा है ये, और इतना जामे तौर पर कभी किसी ने नहीं लिखा। ये हमारे जवानों को, हमारे स्कॉलर्स को, हमारे उलमा को मालूम नहीं है कि ये तारीख क्या है। लेकिन पंडित जी की मैं बात बताता हूँ, शायद आपको कुछ समझ में आए। उन्होंने, पंडित जी ने ये बात मौलाना अब्दुल खबीर साहब रहमतुल्लाह अलैह, आप में से बहुत बुजुर्गों ने देखा होगा, अभी चंद साल पहले इंतकाल हुआ है मौलाना अब्दुल समीद जाफरी रहमतुल्लाह अलैह का, जो इमारत अहले हदीस पटना के वो मर्द मुजाहिद, उनके अब्बा जान मौलाना अब्दुल खबीर साहब, ये आखिरी वक्त तक देश को आज़ादी का परवाना मिलने वाला था, कैबिनेट प्लान शुरू हो चुका था, और ये था कि अब अंग्रेज टेबल पर आकर के बात करके हिंदुस्तान को हिंदुस्तानियों के हवाले करने वाला है। उस वक्त वो सरहद से वापस हुए थे। पंडित जी आज़ादी का परवाना लेने के बाद, वज़ीर आज़म बनने के बाद हाजिर हुए, और उन्होंने, कहा जाता है कि आप ज़रा गौर से सुनिए, उनके पास जो पर्स था, उनके पास जो झोली थी, झोला था, उसमें उन्होंने पैसे भर रखे थे, पैसे भर रखे थे, और उन्होंने मौलाना अब्दुल खबीर रहमतुल्लाह अलैह को इमारत अहले हदीस को पेश किया कि आबाओ अजदाद की बड़ी कुर्बानियाँ हैं आपकी। कहते हैं कि उस ज़माने में वो 1 लाख का मसला था, 1 लाख में आधा पश्चिम दरवाज़ा पटना सिटी का आधा खरीदा जा सकता था। वो जानते थे मौलाना अब्दुल खबीर साहब कि
ان کے آبا و اجداد کی جو پراپرٹی تھی، آج پٹنہ میونسپلٹی کی جتنی زمین ہے، اس کے ارد گرد جتنے محل ہیں، اس کے ارد گرد جتنی بڑی بڑی بلڈنگیں ہیں سرکاری اور غیر سرکاری، یہ سب ان کے خاندان کی جاگیر تھی، یہ ان کی نیزی زمین تھی، ان کے محلات ہوا کرتے تھے وہاں۔ کیا قربانیاں دی ہیں، خون کی قربانیاں، مال کی قربانیاں، اولاد کی قربانیاں، زر و زمین کی قربانیاں۔ اور میں بتاؤں آپ کو کہ پاکڑ میں آپ کو نہیں ملیں گے اہل حدیث، آپ کو صاحب گنج شہر میں اہل حدیث نہیں ملیں گے، لیکن دیہات بھرے ہوئے ہیں۔ آپ اس کی تاریخ پڑھیں گے تو اس کی وجہ سمجھ میں آئے گی۔ پورے ہندوستان میں دیکھ جائیے، جہاں لاکھوں لاکھ کی تعداد میں ہیں، شہر میں آپ کو نہیں ملیں گے۔ آپ جا کر کے دیکھیے مالدہ میں، اور لاکھوں لاکھ اہل حدیث ہیں۔ کٹیہار شہر کو دیکھیے، میں نے ایک ایک شہر کا جائزہ لیا ہے تاریخ پڑھنے کے ساتھ۔ تاریخ پڑھ کر کے یہاں آنے سے پہلے مجھے نوجوانی میں معلوم ہو چکا تھا کہ اس کی کیا وجہیں ہیں، کیوں ایسا ہوتا تھا۔ پنڈت جی کو یہ معلوم تھا کہ یہ قربانیاں دی ہیں۔ انہوں نے جب پوٹلی پیش کی تو انہوں نے کہا کہ میرے آبا و اجداد نے اس کے لیے قربانی نہیں دی تھی۔ اور ابھی لالو پرساد یادو جی، ریوڑی دیوی جی جب مکھ منتری تھی تو مولانا جعفری نے ایک کانفرنس کی تھی، آج سے 15 سال 20 سال پہلے، بلکہ 21-22 سال اب ہو گئے، 22 سال پہلے انہوں نے ایک کانفرنس کی، اور اس میں لالو پرساد اور اس وقت کی وزیر اعلیٰ ان کی بیوی یہ لوگ شریک ہوئے۔ مولانا عبدالحمید رحمانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو تاریخ بیان کی جعفری صاحب نے اپنے خطبے میں، اور کہا کہ یہ جگہ جہاں بیٹھے ہیں یہاں سے لے کر کے اور میر شکار ٹولی تھوڑا سا گائے گھاٹ کا حصہ چھوڑ کر کے پھر جو شروع ہوتا ہے، یہ سارے ہمارے آبا و اجداد کی حویلیاں تھیں۔ ہم لوگ یہاں راجہ نہیں تھے، لیکن مہاراجوں کی طرح زندگی ہماری تھی، اور ہر معاملے میں ہم آگے تھے، لیکن انگریز نے اس کو لیا۔ مولانا کو جیسے موقع ملا تقریر کرنے کا تو انہوں نے بڑے اپنے خاص انداز میں کہا کہ یہ غلامی کی نشانی ہے، جس پر یہ میونسپلٹی ہے اور یہ مکانات ہیں، یہ جعفری صاحب کے خاندان اور ان کی زمینوں، ان کے محلوں پر اور ان کے کوٹھیوں پر بلڈوزر انگریز نے چلا دیے تھے، اور اس کو غلامی کا نشان بنا کر کے چھوڑا تھا۔ میں آج اپنی بڑی بھابھی جان سے یہ عرض کروں گا کہ ایک جھاڑو لیں اور ایسے پھیر دیں اور جعفری صاحب کے حوالے کر دیں۔ لالو جی ہمارے بڑے ہوشیار تھے، انہوں نے فوراً مائک تھاما اور کہا کہ میں بھی اس کی تائید کرتا ہوں، یہ آج رات بھر سوچ لیں، میں بھی اس کی تائید کرتا ہوں، یہ رات بھر سوچ لیں۔ اب آپ سوچتے رہے کہ کیا تھا مسئلہ، یہ تاریخ ہے۔ وہاں مولانا نے کہا تھا، مولانا عبدالخبیر صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے، کہ میرے آبا و اجداد نے یہ پیسوں کے لیے قربانی نہیں دی تھی، اس نام کے لیے قربانی نہیں دی تھی۔ تو انہوں پنڈت جی نے کہا تھا، جس کو علی میاں ندوی نے اپنے کتاب ربانیہ رحبانیہ میں لکھا ہے، اہل حدیث کا نام نہیں لیا ہے، لیکن صادق پور کا ضرور نام لیا ہے، اور صادقان صادق پور کو کون نہیں جانتا۔ انہوں نے کہا ہے کہ لو وضعنا تضحیات اہل الہند کلہم فی کفۃ میزان وتضحیات اہل صادق پور فی کفۃ میزان اخری لرجحت کفۃ اہل صادق پور، کہ سارے ہندوستانی، متحدہ ہندوستان کے سارے ہندوستانیوں کی ساری بلیدانوں اور قربانیوں کو ترازو کے ایک پلڑے میں رکھیں، اور مولانا عبدالخبیر صاحب صرف صادق پور پٹنہ محلے کے قربانیوں کو ترازو کے دوسرے پلڑے میں رکھیں، لرجحت کفۃ اہل صادق پور، کہ یہ پلڑا جھک جائے گا اور دوسرا پلڑا اوپر اٹھ جائے گا۔ اور کسی نے کہا تھا کہ بھارت کی سرزمین کا، خاص طور پر اس خطے کا، اگر مٹی لے کر کے مٹھی میں لے کر کے یہ مٹی نچوڑی جائے اور اگر اس سے کوئی چیز سیال چیز گر سکتی ہے تو اس میں اہل حدیثوں کی قربانی، ان کے خون کا قطرہ ضرور ٹپکے گا، اور انہی کا خون قربانی یہی چیز ہوگی۔ میں نے انڈمان کا وہ جیل دیکھا ہے، 7 میں سے 1 بچا ہوا ہے، میں نے اس کو دیکھا تھا، رونگٹے کھڑے ہو گئے، اور آج بھی اس کے دروازے پر جیسے ہی داخل ہوئیے کیسے پھانسی دی جاتی تھی، پھانسی کا پھندا کیسا تھا، اور کس طریقے سے ایک زندہ انسان کو پیس دیا جاتا تھا، پیر دیا جاتا تھا، وہ سب آلات بھی ہم نے دیکھے ہیں۔ ان کال کوٹریوں میں بھی ہم نے گھس کر کے دیکھا تھا، اور اس وقت اپنے آپ کے اوپر قابو پانا، عین جوانی کے موقع سے
بس کی بات نہیں تھی، لیکن اس کے پہلے مہمان ان جیل دنیا کے سب سے بدترین گوانتاما جیل کو بھول جائیں گے۔ ابو غریب کے جیل اس کے سامنے کچھ نہیں ہو سکتے، جو انگریز نے پلاننگ کے ساتھ یہ جیل بنائے تھے۔ اس کا پہلا لقمہ یہی اہل حدیثان ہند تھے، یہی وہابی حضرات تھے جن کو بدنام کرنے کے لیے، اور آپ یہ نہ سمجھیے کہ اس وقت بدنام نہیں کیا جاتا تھا، ان کو ایک ایک مسئلے میں الجھایا گیا۔ دنیا کہتی ہے کہ یہ فروعی مسائل میں الجھ جاتے ہیں، ایک ایک مسئلے میں ان کے عمل کو جو سنت کے مطابق تھا ایک ایک کو ٹارگٹ بنایا گیا۔ کسی کو کفر کی نشانی بتائی گئی، کسی نے ابو جہل کا